يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم وما أرسلناك عليهم وكيلا وربك أعلم بمن في السماوات وما في وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. اور کہہ دے میرے بندوں کو کہ بات وہی کہیں جو بہتر ہو. شیطان جھڑپ کرواتا ہے ان میں شیطان ہے شیطان جھڑپ کرواتا ہے ان میں شیطان ہے انسان کا دشمن صریح. تمہارا رب خوب جانتا ہے تم کو اگر چاہے تم پر رحم کرے اور اگر چاہے تم کو عذاب دے اور تجھ کو نہیں بھیجا ہم نے ان پر ذمہ لینے والا اور تیرا رب خوب جانتا ہے ان کو جو آسمانوں میں ہیں اور زمین میں اور ہم نے افضل کیا ہے بعض پیغمبروں کو بعضوں سے اور دی ہم نے داؤد کو زبور. خلاصہ تفسیر. اور آپ میرے مسلمان بندوں سے کہہ دیجئے کہ اگر کفار کو جواب دیں تو ایسی بات کہا کریں جو اخلاق کے اعتبار سے بہتر ہو یعنی اس میں سب و شتم اور تشدد اور اشتعال انگیزی نہ ہو کیونکہ شیطان سخت بات کہلوا کر لوگوں میں فساد ڈلوا دیتا ہے. واقعی شیطان انسان کا کھلا دشمن ہے اور وجہ اس تعلیم کی یہ ہے کہ سختی سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا اور ہدایت و گمراہی تو مشیت ازلیہ کے تابع ہے. تم سب کا حال تمہارا پروردگار خوب جانتا ہے کہ کون کس قابل ہے بس اگر وہ چاہے تو تم میں سے جس پر چاہے رحمت فرما دے یعنی ہدایت کر دے یا اگر وہ چاہے تو تم میں سے جس کو چاہے عذاب دینے لگے یعنی اس کو توفیق اور ہدایت نہ دے اور ہم نے آپ تک کو ان کی ہدایت کا ذمہ دار بنا کر نہیں بھیجا اور جب باوجود نبی ہونے کے آپ ذمہ دار نہیں بنائے گئے تو دوسروں کی کیا مجال ہے اس لیے کسی کے در پہ ہونا اور سختی کرنا بے فائدہ ہے اور آپ کا رب خوب جانتا ہے ان کو بھی جو کہ آسمانوں میں ہیں اور ان کو بھی جو کہ زمین میں ہیں. آسمان والوں سے مراد فرشتے اور زمین والوں سے مراد انسان اور جنات ہیں. مطلب یہ ہے کہ ہم خوب واقف ہیں کہ ان میں سے کس کو نبی اور رسول بنانا مناسب ہے کس کو نہیں. اس لیے اگر ہم نے آپ کو نبی بنا دیا تو اس میں تعجب کی کیا بات ہے اور اسی طرح اگر ہم نے آپ کو دوسروں پر فضیلت دے دی تو تعجب کیا ہے کیونکہ ہم نے پہلے بھی بعض نبیوں کو بعض پر فضیلت دی ہے اور اسی طرح اگر ہم نے آپ کو قرآن دیا تو تعجب کی کیا بات ہے کیونکہ آپ سے پہلے ہم داؤد کو زبور دے چکے ہیں. معارف و مسائل. بد زبانی اور سخت کلامی کفار کے ساتھ بھی درست نہیں. پہلی آیت میں جو مسلمانوں کو کافروں کے ساتھ سخت کلامی سے منع کیا گیا ہے اس کی مراد یہ ہے کہ بے ضرورت سختی نہ کی جاوے اور ضرورت ہو تو قتل تک کرنے کی اجازت ہے. قتل و قتال کے ذریعے کفر کی شوکت اور اسلام کی مخالفت کو دبایا جا سکتا ہے اس لیے اس کی اجازت ہے. گالی گلوچ اور سخت کلامی سے نہ کوئی قلعہ فتح ہو سکتا ہے نہ کوئی قلعہ فتح ہوتا ہے نہ کسی کو ہدایت ہوتی ہے اس لیے اس سے منع کیا گیا ہے. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ آیت حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ایک واقعے میں نازل ہوئی جس کی صورت یہ تھی کہ کسی شخص نے حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کو گالی دی اس کے جواب میں انہوں نے بھی اس کو سخت جواب دیا اور اس کے قتل کا ارادہ کیا. اس کے نتیجے میں خطرہ پیدا ہو گیا کہ دو قبیلوں میں جنگ چھڑ جائے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی اور قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کی تحقیق یہ ہے کہ اس آیت میں مسلمانوں کو آپس میں خطاب کرنے کے متعلق ہدایت ہے کہ باہم اختلاف کے وقت سخت کلامی نہ کیا کریں کہ اس کے ذریعے شیطان ان کے آپس میں جنگ و فساد پیدا کرا دیتا ہے.
وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. یہاں خاص طور پر زبور کا ذکر شاید اس لیے کیا گیا ہے کہ زبور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق یہ خبر دی گئی ہے کہ آپ رسول و پیغمبر ہونے کے ساتھ صاحب ملک و سلطنت بھی ہوں گے، جیسے کہ قرآن کریم میں ہے وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. اور موجودہ زبور میں بھی بعض حضرات نے اس کا مذکور ہونا ثابت کیا ہے. امام بغوی رحمت اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں اس جگہ لکھا ہے کہ زبور اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے جو حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی، اس میں 150 سورتیں ہیں اور تمام سورتیں صرف دعا اور حمد و ثنا پر مشتمل ہیں، ان میں حلال و حرام اور فرائض و حدود کا بیان نہیں ہے. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا إن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. کہ پکارو جن کو تم سمجھتے ہو سوائے اس کے، سو وہ اختیار نہیں رکھتے کہ کھول دیں تکلیف کو تم سے اور نہ بدل دیں. وہ لوگ جن کو یہ پکارتے ہیں وہ خود ڈھونڈتے ہیں اپنے رب تک وسیلہ کہ کون سا بندہ بہت نزدیک ہے، اور امید رکھتے ہیں اس کی مہربانی کی اور ڈرتے ہیں اس کے عذاب سے، بے شک تیرے رب کا عذاب ڈرنے کی چیز ہے اور کوئی نہیں جس کو ہم خراب نہ کر دیں گے قیامت سے پہلے یا آفت ڈالیں گے اس پر سخت آفت. یہ ہے کتاب میں لکھا گیا. خلاصہ تفسیر، آپ ان لوگوں سے فرما دیجئے کہ جن کو تم خدا کے سوا معبود قرار دے رہے ہو جیسے فرشتے اور جنات، ذرا ان کو اپنی تکلیف دور کرنے کے لیے پکارو تو صحیح، سو وہ نہ تم سے تکلیف کو دور کرنے کا اختیار رکھتے ہیں اور نہ اس کے بدل ڈالنے کا. مثلا تکلیف کو بالکل دور نہ کر سکیں، کچھ ہلکا ہی کر لیں. یہ لوگ کہ جن کو مشرکین اپنی حاجت روائی یا مشکل کشائی کے لیے پکار رہے ہیں، وہ خود ہی اپنے رب کی طرف پہنچنے کا ذریعہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان میں کون زیادہ مقرب بنتا ہے، یعنی وہ خود ہی اطاعت و عبادت میں مشغول ہیں تاکہ اللہ تعالی کا قرب میسر ہو جائے، اور چاہتے ہیں کہ تقرب کا درجہ اور بڑھ جائے، اور وہ اس کی رحمت کے امیدوار ہیں اور اس کے عذاب سے نافرمانی کی صورت میں ڈرتے ہیں. واقعی آپ کے رب کا عذاب ہے بھی ڈرنے کی چیز. مطلب یہ ہے کہ جب وہ خود عابد ہیں تو معبود کیسے ہو سکتے ہیں، اور جب وہ خود ہی اپنی ضروریات میں اور تکلیف کے دور کرنے میں اللہ تعالی کے محتاج ہیں تو وہ دوسروں کی حاجت روائی اور مشکل کشائی کیا کر سکتے ہیں. اور کفار کی ایسی کوئی بستی نہیں جس کو ہم قیامت سے پہلے ہلاک نہ کریں یا قیامت کے روز اس کے رہنے والوں کو دوزخ کا سب سخت عذاب نہ دیں. یہ بات کتاب یعنی لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے. بس اگر کوئی کافر یہاں ہلاک ہونے سے بچ گیا تو قیامت کے روز کی بڑی آفت سے نہ بچے گا، اور طبعی موت سے ہلاک ہونا تو کفار کے ساتھ مخصوص نہیں، سبھی مرتے ہیں. اس لیے بستیوں کے ہلاک ہونے سے جگہ مراد یہ ہے کہ کسی عذاب اور آفت کے ذریعے ہلاک کیا جائے. تو خلاصہ یہ ہوا کہ کفار پر کبھی تو دنیا میں عذاب بھیج دیا جاتا ہے اور آخرت کا عذاب اس کے علاوہ ہوگا، اور کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ دنیا میں کوئی عذاب نہ آیا تو آخرت کے عذاب سے بہرحال نجات نہیں. معارف و مسائل،
يبتغون إلى ربهم الوسيلة. لفظ وسیلہ کے معنی ہر وہ چیز جس کو کسی دوسرے تک پہنچنے کا ذریعہ بنایا جائے، اور اللہ کے لیے وسیلہ یہ ہے کہ علم و عمل میں اللہ تعالیٰ کی مرضی کی ہر وقت رعایت رکھے اور احکام شرعیہ کی پابندی کرے. مطلب یہ ہے کہ یہ سب حضرات اپنے عمل صالح کے ذریعے اللہ تعالیٰ کے تقرب کی طلب میں لگے ہوئے ہیں. یرجون رحمته ویخافون عذابه. حضرت سہل بن عبداللہ نے فرمایا کہ رجا اور خوف یعنی اللہ تعالیٰ کی رحمت کا امیدوار بھی رہنا اور ڈرتے بھی رہنا، یہ انسان کے دو مختلف حال ہیں. جب یہ دونوں برابر درجے میں رہیں تو انسان صحیح راستے پر چلتا رہتا ہے، اور اگر ان میں سے کوئی ایک مغلوب ہو جائے تو اسی مقدار سے انسان کے احوال میں خرابی آ جاتی ہے. وَمَا مَنَعَنَا أَن نُرْسِلَ بِالْآيَاتِ إِلَّا أَن كَذَّبَ بِهَا الْأَوَّلُونَ وَآتَيْنَا ثَمُودَ النَّاقَةَ مُبْصِرَةً فَظَلَمُوا بِهَا وَمَا نُرْسِلُ بِالْآيَاتِ إِلَّا تَخْوِيفًا وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا. اور ہم نے اس لیے موقوف کی نشانیاں بھیجنی کہ اگلوں نے ان کو جھٹلایا، اور ہم نے دی سمود کو اونٹنی ان کے سمجھانے کو، پھر ظلم کیا اس پر، اور نشانیاں جو ہم بھیجتے ہیں سو ڈرانے کو. اور جب کہہ دیا ہم نے تجھ سے کہ تیرے رب نے گھیر لیا ہے لوگوں کو، اور وہ دکھلاوا جو تجھ کو دکھلایا ہم نے سو جانچنے کو لوگوں کے، اور ایسے ہی وہ درخت جس پر پھٹکار ہے قرآن میں اور ہم ان کو ڈراتے ہیں تو ان کو زیادہ ہوتی ہے بڑی شرارت. خلاصہ تفسیر، اور ہم کو خاص فرمائشی معجزات بھیجنے سے صرف یہی بات مانے ہیں کہ پہلے لوگ ان کے ہم جنس فرمائشی معجزات کی تکذیب کر چکے ہیں، اور مزاج و طبائع سب کافروں کے ملتے جلتے ہیں، تو ظاہر یہ ہے کہ یہ بھی تکذیب کریں گے. اور نمونے کے طور پر ایک قصہ بھی سن لو کہ ہم نے قوم ثمود کو ان کی فرمائش کے مطابق حضرت صالح علیہ السلام کے معجزے کے طور پر اونٹنی دی تھی جو عجیب طور پر پیدا ہوئی، اور جو کہ معجزہ ہونے کے سبب فی نفسہ بصیرت کا ذریعہ تھی، سو ان لوگوں نے اس سے بصیرت حاصل نہ کی بلکہ اس کے ساتھ ظلم کیا کہ اس کو قتل کر ڈالا. تو ظاہر یہ ہے کہ اگر موجودہ لوگوں کے فرمائشی معجزے دکھلائے گئے تو یہ بھی ایسا ہی کریں گے، اور ہم ایسے معجزات کو صرف اس بات سے ڈرانے کے لیے بھیجا کرتے ہیں کہ اگر یہ فرمائشی معجزہ دیکھ کر بھی ایمان نہ لاؤ گے تو فوراً ہلاک کر دیے جاؤ گے. اور ہوتا یہی رہا ہے کہ جن لوگوں کے فرمائشی معجزات دکھلائے گئے وہ ایمان تو لائے نہیں، یہی معاملہ ان کی ہلاکت اور عذاب عام کا سبب بن گیا. اور حکمت الہیہ کا تقاضا یہ ہے کہ یہ لوگ ابھی ہلاک نہ کیے جائیں، اس لیے ان کے فرمائشی معجزات نہیں دکھلائے جاتے. اس کی تائید اس واقعے سے ہوتی ہے جو ان لوگوں کو پہلے پیش آ چکا ہے، جس کا ذکر یہ ہے کہ آپ وہ وقت یاد کر لیجئے جبکہ ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کا رب اپنے علم سے تمام لوگوں کے احوال ظاہرہ و باطنہ موجودہ و مستقبلہ کو محیط ہے، اور احوال مستقبلہ میں ان کا ایمان نہ لانا بھی اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے.
جس کی ایک دلیل انہی کا یہ واقعہ ہے کہ ہم نے واقعہ معراج میں جو تماشا بحالت بیداری آپ کو دکھلایا تھا اور جس درخت کی قرآن میں مذمت کی گئی ہے یعنی زقوم جو طعام کفار ہے، ہم نے ان دونوں چیزوں کو ان لوگوں کے لیے موجب گمراہی کر دیا، یعنی لوگوں نے ان دونوں امر کو سن کر تکذیب کی۔ معراج کی تکذیب تو اس بنا پر کی کہ ایک رات کی قلیل مدت میں ملک شام جانا اور پھر آسمان پر جانا ان کے نزدیک ممکن نہ تھا، اور شجرہ زقوم کی تکذیب اس بنا پر کی کہ اس کو دوزخ کے اندر بتلایا جاتا ہے، آگ میں کوئی درخت کیسے رہ سکتا ہے، اگر ہو بھی تو جل جائے گا۔ ہاں نہ کہ نہ ایک رات میں اتنا طویل سفر طے کرنا عقلا محال ہے، نہ آسمان پر جانا ناممکن ہے، اور آگ کے اندر درخت کا وجود ان کی سمجھ میں نہ آیا، حالانکہ کوئی محال بات نہیں کہ کسی درخت کا مزاج ہی اللہ تعالی ایسا بنا دیں کہ وہ پانی کے بجائے آگ سے پرورش پائے۔ پھر فرمایا، اور ہم ان لوگوں کو ڈراتے رہتے ہیں کیونکہ ان کی بڑی سرکشی بڑھتی ہی چلی جاتی ہے۔ شجر زقوم کے انکار کے ساتھ یہ لوگ استہزا بھی کرتے تھے، جس کا بیان ما زائد تحقیق کے سورہ صافات میں آئے گا۔ معارف و مسائل۔ وما جعلنا الرؤية التي أريناك إلا فتنة للناس، یعنی شب معراج میں جو تماشا ہم نے آپ کو دکھلایا تھا وہ لوگوں کے لیے ایک فتنہ تھا۔ لفظ فتنہ عربی زبان میں بہت سے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اس کے ایک معنی وہ ہیں جو خلاصہ تفسیر میں لیے گئے یعنی گمراہی، ایک معنی آزمائش کے بھی آتے ہیں، ایک معنی کسی ہنگامہ و فساد کے برپا ہونے کے بھی آتے ہیں۔ یہاں ان سب معنی کا استعمال ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اور معاویہ رضی اللہ عنہ اور حسن رحمت اللہ علیہ اور مجاہد رحمت اللہ علیہ وغیرہ ائمہ تفسیر نے اس جگہ فتنے سے مراد یہی آخری معنی لیے ہیں، اور فرمایا کہ یہ فتنہ ارتداد کا تھا کہ جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شب معراج میں بیت المقدس اور وہاں سے آسمانوں پر جانے اور صبح سے پہلے واپس آنے کا ذکر کیا تو بہت سے نو مسلم لوگ جن میں ایمان راسخ نہ ہوا تھا اس کلام کی تکذیب کر کے مرتد ہو گئے۔ اسی واقعے سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ لفظ رؤیہ عربی زبان میں اگرچہ خواب کے معنی میں بھی آتا ہے، لیکن اس جگہ مراد خواب کا قصہ نہیں، کیونکہ ایسا ہوتا تو لوگوں کے مرتد ہو جانے کی کوئی وجہ نہیں تھی۔ خواب تو ہر شخص ایسے دیکھ سکتا ہے، بلکہ اس جگہ مراد رؤیہ سے ایک واقعہ عجیبہ کا بحالت بیداری دکھلانا ہے۔ آیت مذکورہ کی تفسیر میں بعض حضرات نے اس کو واقعہ معراج کے سوا دوسرے واقعات پر بھی محمول کیا ہے، مگر مجموعی اعتبار سے یہاں منطبق نہیں ہوتے، اس لیے جمہور نے واقعہ معراج ہی کو اس آیت کا محمل قرار دیا ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وَكَفَى بِرَبِّكَ وَكِيلًا۔
اور جب ہم نے کہا فرشتوں کو سجدہ کرو آدم کو تو سجدے میں گر پڑے مگر ابلیس بولا کیا میں سجدہ کروں ایک شخص کو جس کو تو نے بنایا مٹی کا کہنے لگا بھلا دیکھ لو یہ شخص جس کو تو نے مجھ سے بڑھا دیا اگر تو مجھ کو ڈھیل دے وے قیامت کے دن تک تو میں اس کی اولاد کو ڈھانٹی دے لوں مگر تھوڑے سے فرمایا جا پھر جو کوئی تیرے ساتھ ہوا ان میں سے سو دوزخ ہے تم سب کی سزا بدلہ پورا اور گھبرا لے ان میں جس کو تو گھبرا سکے اپنی آواز سے اور لے آ ان پر اپنے سوار اور پیادے اور ساجھا کر ان سے مال اور اولاد اور وعدہ دے ان کو اور کچھ نہیں وعدہ دیتا ان کو شیطان مگر دغا بازی مجھو میرے بندے ہیں ان پر نہیں ہے تیری حکومت اور تیرا رب کافی ہے کام بنانے والا خلاصہ تفسیر اور وہ وقت یاد رکھنے کے قابل ہے جبکہ ہم نے فرشتوں سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو ان سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا